السلام عليكم حضور. میرا نام آسمان بشر ہے. میں پٹنی جماعت سے آئی ہوں. حضور میرا سوال ہے کہ قرآن مجید میں جو علامات ہیں جیسے جیم تائے اور سواد وغیرہ جب قرآن مجید نازل ہوا تھا اس وقت تھے یا بعد میں شامل کی گئی کیا چیز؟ کا سوال یہ ہے کہ قرآن مجید میں یہ جو علامتیں ہیں جیسے جیم توئے سواد وغیرہ سب قرآن مجید نازل ہوتے یہ بعد میں ہوا ہے جی. بعد میں قاریوں نے بنایا ہے بعد میں.